अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, डेली कुरान क्लास में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफ़ियत के साथ होंगे। आज हम पढ़ रहे हैं सूरतुल माइदा, पारा नंबर 6, आयत नंबर 82। इस बात का इजहार बखुशी करना चाहूँगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ज़ल व करम से, मालिक करीम की बेहद व बेहिसाब अता से आज हम छठे पारे की आखिरी आयत मुबारका पढ़ रहे हैं। छठा पारा आज अपने इख्तिताम को पहुँचेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। सुनिएगा लफ्ज़ी तर्जमा। लताजिदन्ना, ज़रूर पाएंगे आप, अशद्दा, सबसे ज़्यादा, अन्नास, लोगों में से, अदावतन, दुश्मनी रखने वाले, लिल्लज़ीना आमनू, लिल्लज़ीना, उन लोगों से जो आमनू, ईमान लाए, अल यहूदा, यहूद को, वल्लज़ीना अशरकू, और मुशरिकों को, वाला ताजिदन्ना, और पाएंगे आप, अक़रबहुम, सबसे ज़्यादा करीब, मवद्दतन लिल्लज़ीना, मवद्दतन, दोस्ती रखने में, लिल्लज़ीना, उन लोगों से जो आमनू, ईमान लाए, अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने, कालू, कहा, इन्ना, बेशक हम, नसारा हैं, मसीही हैं, ज़ालिका, ये, बी अन्ना, इसलिए कि, मिनहुम, उनमें से, क़िस्सीसीना, आलिम, व रुहबानन, और दुर्वेश हैं, व अन्नहुम, और वो, ला यस्तकबिरून, गुरूर नहीं करते। इस आयत मुबारका का रब्त आयात कुछ इस तरह से है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गुज़श्ता आयात के अंदर यहूद और नसारा की बद अमलियाँ, उनकी कोताहियाँ, उनकी नाफरमानियाँ, उनकी मुखालफतें, उनकी सरकशियाँ और उनकी अदावतें पूरी तरह से खोल कर बयान फरमा दी हैं। इस आयत मुबारका के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली बात तो ये इरशाद फरमाई कि मोमिनों से सबसे ज़्यादा दुश्मनी रखने वाले कौन लोग हैं। फरमाया नंबर 1 यहूद हैं और नंबर 2 मुशरिक हैं। यानी मुशरिकों का जिक्र भी अल्लाह पाक ने बाद में किया है, यहूद का जिक्र पहले किया है। यहूद सबसे बड़े इस्लाम के दुश्मन, मुसलमानों के दुश्मन, मोमिनों के दुश्मन, पैगम्बर इस्लाम के दुश्मन, कुरान मजीद के दुश्मन यहूद हैं और उनके बाद मुशरिकीन मक्का हैं। अब आगे अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है कि सबसे ज़्यादा मोमिनों से दोस्ती रखने वाले कौन से लोग हैं। दोस्ती रखने वाले वो लोग हैं जिन्होंने कहा कि हम नसारा हैं, मसीही, ये मोमिनों से सबसे ज़्यादा दोस्ती रखने वाले हैं। आयत मुबारका को जब मैं पूरी तरह खोलूँगा तो आपको ये बात समझ आएगी कि यहाँ पर कौन से नसारा की बात की जा रही है। लेकिन उससे पहले एक बात आपकी खिदमत में रखना ज़रूरी समझूँगा। कुरान मजीद का ये वो इंसाफ पसंदाना उसूल है कि एक तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहूद व नसारा की कोताहियाँ, उनकी दुश्मनियाँ, इस्लाम दुश्मनियाँ पूरी तरह से खोल कर बयान फरमा दी हैं। मिसाल के तौर पर यहूद ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में यहाँ तक कह दिया, अल्लाह के तो हाथ ही बंधे हुए हैं, माज़अल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह कंजूस है, अल्लाह बख़ील है। इसी तरह नसारा की जो कोताहियाँ हैं और नसारा की जो सरकशियाँ, नाफरमानियाँ हैं, गुमराहियाँ हैं, वो इस हद तक आगे बढ़ी हुई हैं कि उन्होंने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को ही अल्लाह कह दिया। ये दोनों मैंने बहुत बड़ी बड़ी मिसालें आपके सामने रख दी हैं। कुरान मजीद जहाँ उनकी बहुत बड़े बड़े पैमाने की गुमराहियाँ बयान करता है, उनकी नाफरमानियाँ बयान करता है, तो उसी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन इस हकीकत का भी इजहार फरमाता है कि तमाम के तमाम नसारा एक जैसे नहीं हैं। जैसे हाथ की 5 उंगलियां एक जैसी नहीं हैं, ऐसे सब नसारा एक जैसे नहीं हैं। ये है इंसाफ पसंदाना उसूल कि जहाँ मुज़म्मत बनती थी, अल्लाह पाक ने वहाँ खुलकर मुज़म्मत बयान की, तनकीद की। जो लोग बुरे थे उनकी बुराइयों को खोल कर बयान फरमाया, सरकश थे उनकी सरकशियों को खोल कर बयान फरमाया।
کافر تھے ان کے کفر کو کھول کر بیان فرمایا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین اہل حق نصارہ کے حق کو بھی کھول کر بیان فرماتا ہے کہ تمام نصارہ ایک جیسے نہیں تھے، نصارہ میں سے ہی کچھ ایسے لوگ تھے جو مومنوں کے دوست تھے۔ اب یہ سمجھیے گا یہاں کون سے نصارہ کی بات ہو رہی ہے؟ یہ ان نصارہ کی بات ہو رہی ہے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سچی تعلیمات کے اوپر صحیح طریقے سے کاربند تھے۔ جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلان بعثت کے بعد وہ نصارہ اسلام لائے، انہوں نے اسلام قبول کیا۔ یہ ان نصارہ کی بات ہو رہی ہے، تمام نصارہ کی بات نہیں ہو رہی، تمام مسیحیوں کی بات نہیں ہو رہی، یہ ان مسیحیوں کی بات ہو رہی ہے جنہوں نے اسلام کی دعوت کو قبول کیا، اور اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو حبشہ کے رہنے والے تھے۔ جب ہم 7واں پارہ شروع کریں گے اور 7ویں پارے کی پہلی آیت سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 83 جب ہم پڑھیں گے، جو 7ویں پارے کی پہلی آیت ہے، اس کے اندر میں ڈیٹیل کے ساتھ کھول کر بیان کروں گا اس واقعے کو جو ہجرت حبشہ کا واقعہ ہے، پہلی ہجرت، اسلام کی پہلی ہجرت۔ نجاشی اس بادشاہ کا نام تھا، اسحما نجاشی، جس نے مسلمانوں کو اپنے ملک کے اندر پناہ دی، انہیں عزت و احترام دیا۔ قرآن مجید کی تلاوت کو سن کر وہ رویا، اس کی مجلس میں بیٹھے ہوئے علماء، اس کی مجلس میں بیٹھے ہوئے صلحاء، نیک لوگ، درویش لوگ، پاک باز لوگ، وہ قرآن کو سن کر روئے۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی تلاوت کی، سورہ طٰہٰ کی تلاوت کی، چند آیات پڑھی، تو اس وقت سب کی آنکھیں نمناک ہو گئیں، سب کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی، ان کی آنکھوں سے آنسو برسنے لگ پڑے۔ ان لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ ان نصارہ کی یہاں بات ہو رہی ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، دیکھیے گا آیت مبارکہ کو، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، ضرور پائیں گے آپ سب لوگوں سے زیادہ دشمنی رکھنے والے مومنوں سے، یہود کو اور مشرکوں کو۔ وَلَا تَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ، اور پائیں گے آپ سب سے زیادہ قریب دوستی میں ایمان والوں سے انہیں جنہوں نے کہا کہ ہم نصارہ ہیں۔ ذالک، یہ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، یہ اس لیے کہ ان میں عالم ہیں، ان میں درویش ہیں، صلحاء ہیں، پاک باز لوگ ہیں، اور وہ غرور نہیں کرتے۔ اس آیت مبارکہ سے ایک تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ اگر نیک لوگوں سے دوستی رکھی جائے، نیک لوگوں سے، اہل ایمان سے اگر صحبت رکھی جائے، ان سے میل ملاقات رکھی جائے، تو اللہ رب العالمین دلوں کو پھر نیک لوگوں جیسا بنا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر اس دل کے اوپر اپنا کرم فرماتا ہے، اور اس دل کو اپنی محبت کے لیے، ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے۔ تو اہل ایمان کے ساتھ دوستی رکھنی چاہیے، نیک لوگوں کے ساتھ کمپنی ہونی چاہیے، نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھنا چاہیے، نیک لوگوں سے رشتہ، ناتا، رابطہ برقرار رکھنا چاہیے۔ اسی سے ایمان کی حلاوت ملتی ہے، اسی سے ایمان کو جلا، ایمان کو نور، ایمان کو تازگی نصیب ہوتی ہے۔ اور اس آیت مبارکہ سے یہ بات بھی ہمیں سمجھ آئی کہ اللہ رب العالمین نے علماء کی شان کو بھی بیان فرمایا، اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے صلحاء، اولیاء، نیک لوگوں کی شان کو بھی بیان فرمایا کہ یہ جو نصارہ ہیں، جو ایمان لائے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے دولت ایمان سے مشرف فرمایا، یہ کون سے نصارہ تھے؟ اللہ پاک فرماتا ہے یہ علماء تھے، اور یہ صلحاء تھے، اور ان میں غرور نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ جب تکبر دل میں آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دل ایمان کے لائق نہیں ہوتا۔ تکبر انسان کو کفر کی وادی کے اندر پہنچا دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی توفیق سے آج ہم نے 6واں پارہ ترجمہ، تفسیر اور تشریح کے ساتھ مکمل کیا۔
جتنے بھی احباب اس سلسلے کے ساتھ منسلک ہیں، جو اس سلسلے کے معاون ہیں، اللہ کریم انہیں عزتیں، برکتیں عطا فرمائے، کامیابیاں، کامرانیاں عطا فرمائے، دارین کی تمام سعادتیں عطا فرمائے، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو ہمیشہ جاری و ساری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس قرآن مجید کو اسی طرح ترجمے اور تفسیر کے ساتھ مکمل کر سکیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 82 کے ساتھ آج کی کلاس ختم ہوئی، چھٹا پارہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ ڈیلی قرآن کلاس میں آپ کے پاس حاضر ہوں گے 7ویں پارے کے ساتھ، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 83 کے ساتھ۔ آپ سب حضرات کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيد